کاروان کے علاقے عملہ پور مسجد محمدیہ کے روبرو سیوریج لائن کی عدم صفائی سے مسلیان مسجد اور مدرسے کے طالب علموں اور راہگیروں کو تکالیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق عملہ پور علاقے میں مسجد محمدیہ کے روبرو گندگی اور گندے پانی اور طاعون سے علاقے میں وبائی امراض پھوٹ پڑنے کا اندیشہ ہو سکتا ہے۔ مقامی عوام کے مطابق متعلقہ بلدی محکمے کو بار بار نمائندگی کی گئی۔ بلدیہ عملہ تساہل سے کام کرتے ہوئے غفلت برت رہا ہے۔ متعلقہ عوام نے متعلقہ زونل کمشنر جی ایچ ایم سی سے اور عوامی نمائندوں سے درخواست کی ہے کہ جلد از جلد مسئلے کی یکسوئی عمل میں لائی جائے۔ تو ناظرین دیکھتے رہیے اور سنتے رہیے آپ کی آواز، یعنی اے ایس جے نیوز، چیف ایڈیٹر جاوید کی یہ رپورٹ۔